पाकिस्तान में इस वक्त शाम के 7, भारत में 7:30 और यहाँ हमारे स्टूडियोज की घड़ियों में सुबह के 10 बज रहे हैं। वॉइस ऑफ अमेरिका वाशिंगटन की उर्दू सर्विस से हमारी बाकायदा नशरियात का आगाज होता है। पहले घंटे के लिए मैं हूँ आपका मेज़बान खालिद हमीद। जैसा कि आप देख रहे हैं, फेसबुक लाइव पर हम आपके सामने हैं और वेबसाइट और रेडियो पर हमारा ये 1 घंटे का न्यूज़ शो जारी रहेगा। तो आगाज करते हैं पहले आज की अहम खबरों की सुर्खियों से। अक़वाम मुत्तहिदा के सलामती कौंसिल ने दहशतगर्द अफराद और तंजीमों की एक मुफस्सल फहरिस्त जारी की है, जिसमें सिर्फ पाकिस्तान से ताल्लुक़ रखने, यहाँ सरगर्म होने और उसकी सरजमीन इस्तेमाल करने वाले दहशतगर्द ग्रुपों के लिए काम करने वालों समेत 139 नाम शामिल हैं। चीन ने बुध के रोज़ ऐलान किया है कि वो 50 अरब मालियत की अमरीकी अशिया पर महसूलात आयद करने का मंसूबा बना रहा है, जो अमरीका की तरफ से आयद किए गए महसूलात का जवाब होगा। अमरीका के सदर डोनाल्ड ट्रंप ने एक बार फिर अपने इस मौक़िफ़ को दोहराया है कि शाम में अमरीकी फ़ौज का मिशन पूरा हो गया है और उसे अब वहां से वापस बुला लेना चाहिए। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने मंगल के रोज़ कहा कि अमरीका मेक्सिको सरहद की हिफाजत के लिए फ़ौज का दस्ता भेजने का इरादा रखता है, ताकि अमरीका में मज़ीद गैर कानूनी तारिकीन वतन को रोका जा सके। अमरीकी अखबार वाशिंगटन पोस्ट ने मंगल के रोज़ कहा है कि पिछले अमरीकी इंतखाबात में रूसी मुदाखलत की तहकीक करने वाले खुसूसी कौंसल रॉबर्ट मलर ने सदर डोनाल्ड ट्रंप के वकला को पिछले माह बताया कि बावजूद कि ट्रंप ज़ेर तहकीक हैं, वो उन्हें किसी जुर्म का मुर्तकिब ख्याल नहीं करते। पाकिस्तान और भारत के दरमियान कशीदगी के बावजूद ताल्लुकात में बेहतरी की कोशिशें जारी हैं और जापान के वज़ीर-ए-आज़म शिंजो आबे इस महीने बाद में सदर ट्रंप से मुलाकात कर रहे हैं। ये थीं शह सुर्खियां और तफसील कुछ देर के बाद। तो हम चलते हैं पहले इस्लामाबाद, जहां हमारे नुमाइंदे हैं नासिर महमूद, और उनसे पूछते हैं कि ये जो फहरिस्त का नाम शामिल किया गया है, इस हवाले से उनके पास क्या खबर है। जी नासिर। जी खालिद साहब, अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती कौंसिल की तरफ से एक मजमूई फहरिस्त जो है तरतीब दी गई है, जिसमें कि मुख्तलिफ ममालिक से ताल्लुक़ रखने वाले दहशतगर्दों और दहशतगर्द तंजीमों का उसमें तज़किरा आया, उनके नाम शामिल किए गए हैं। इसमें 139 नाम ऐसे भी शामिल किए गए हैं जो कि न सिर्फ जिनका ताल्लुक पाकिस्तान से है, बल्कि ऐसी बहुत सी तंजीमें हैं जो कि पाकिस्तान की सरजमीन इस्तेमाल कर रही हैं या यहाँ वाक़ हैं, और उन तंजीमों से वाबस्ता अफराद भी इस फहरिस्त में शामिल किए गए हैं, क्योंकि उनकी शहरियत किसी और मुल्क की है, लेकिन चूंकि वो इनसे वाबस्ता हैं और यहाँ पे काम करते रहे इन तंजीमों के लिए, तो उनके नाम भी शामिल किए गए हैं, जिनमें कि एक अहम नाम एक ऐसे दहशतगर्द का है जिनका ताल्लुक यमन से है, लेकिन उनके बारे में बताया गया है कि वो पाकिस्तान की सरजमीन इस्तेमाल करते हुए मुख्तलिफ कार्रवाइयों में मुलव्विस पाए गए थे, और 2000 में इनको पाकिस्तान से गिरफ्तार करके, कराची से गिरफ्तार करके अमेरिका के हवाले किया गया था। और ऐसे 1 दर्जन से ज्यादा लोग हैं जो कि अमेरिका के हवाले किए जा चुके हैं, लेकिन उनके नाम डिटेल के साथ इस फहरिस्त में शामिल किए गए हैं। खासतौर पे जो कुछ जमातें जिनका बहुत तज़किरा रहा इन दिनों में, जमात दावा है, लश्कर तैयबा है, और जमात अहरार, तहरीक तालिबान पाकिस्तान, फिर रशीद ट्रस्ट है। इस तरह की बहुत सारी और तंजीमें जिन पे कि अक़वाम मुत्तहिदा पहले ही नजर रखे हुए थी और उनके नाम भी शामिल किए गए थे, उन सबको मिला के एक पूरी डिटेल्ड एक फहरिस्त जो है वो जारी की गई है। उनमें हाफिज सईद का नाम भी शामिल किया गया है, उनके एक साथी हैं याहिया जाहिद, वो भी इस फहरिस्त में शामिल हैं, जबकि लश्कर तैयबा के 2 लोगों को भी इस फहरिस्त में शामिल किया गया है। और काबिल जिक्र बात यह है कि भारतीय शहरी दाऊद इब्राहिम का नाम भी इसमें शामिल किया गया और उनको उस कैटेगरी में रखा गया है जो कि पाकिस्तानी सरजमीन इस्तेमाल करते रहे, और फहरिस्त में ये कहा गया है कि वो उनके दाऊद इब्राहिम जो है उनके पास पाकिस्तान का पासपोर्ट है, और मुबैना तौर पर कराची के करीब उन्होंने एक बहुत शानदार घर भी बना रखा है। अच्छा नासिर, एक और खबर ये भी है कि पाकिस्तान ने एक बार फिर ये शिकवा किया है अमेरिका से कि दहशतगर्दी के खिलाफ जो कार्रवाइयाँ कर रहा है और अफगानिस्तान से जो ताल्लुकात बेहतर बनाने की कोशिश कर रहा है, उसमें उसकी खिदमात का इतराफ़ नहीं किया जाता। तो इसकी क्या तफसील आपके पास है? जी, आप जैसे हमने कल भी अपने सामने को बताया था कि पाकिस्तान अपना यही मौक़िफ़ हर फोरम पे दोहराता आ रहा है। इस्लामाबाद में 2 रोज़ा कॉन्फ्रेंस मुनक्किद की गई थी इंसदाद दहशतगर्दी
کے موضوع پر، جس میں کہ بہت سے ملکوں کے مبصرین جو تھے انہوں نے بھی شرکت کی. تو اسی کانفرنس سے آج خطاب کرتے ہوئے قومی سلامتی کے مشیر ناصر خان جنجوعہ نے اسی عزم کا اعادہ کیا کہ افغانستان کی سلامتی کے لیے پاکستان پرعزم ہے، لیکن جو پاکستان کی قربانیاں ہیں اور پاکستان کی کاوشیں ہیں انسداد دہشت گردی کے ضمن میں، اس کو نہ صرف یہ کہ پوری طرح سے سراہا نہیں جا رہا، اس کا اعتراف نہیں کیا جا رہا بین الاقوامی سطح پہ، بلکہ پاکستان پہ ڈبل گیم کا بھی الزام لگایا جا رہا ہے. اور اس بارے میں ان کا کہنا یہ تھا کہ امریکہ یہ کہتا ہے کہ پاکستان حقانی نیٹ ورک اور طالبان کی مدد کر رہا ہے، جبکہ طالبان پاکستان پر الزام لگاتے ہیں کہ وہ امریکہ کا ساتھ دے رہا ہے. تو دنیا ایک طرح کے ابہام کا شکار ہے اس بارے میں، اور انہوں نے دنیا کو دعوت دی کہ وہ آئے اور پاکستان کے ساتھ مل کر دہشت گردی کے خلاف جو پاکستان کی کوششیں ہیں ان پہ وہ اس کا ساتھ دے اور اس کی مدد کرے. جی ہاں، یہ تو کوششیں جاری ہیں اور اس میں ظاہر ہے بہت سے مشکلات بھی ہیں اور رکاوٹیں بھی ہیں. بہت شکریہ ناصر محمود آپ کا. تو یہ تھے اسلام آباد میں ہمارے نمائندے ناصر محمود جن سے ہم گفتگو کر رہے تھے. اب کچھ مزید خبریں اور رپورٹیں. پاکستان اور بھارت کے درمیان کشیدگی کے باوجود تعلقات میں بہتری کی کوششیں بھی جاری ہیں. بھارت کے ہائی کمشنر اجے بساریا نے منگل کو پاکستان کے قومی سلامتی کے مشیر ناصر خان جنجوعہ سے ملاقات میں دو طرفہ تعلقات میں بہتری سے متعلق معاملات پر بھی بات چیت کی. ناصر خان جنجوعہ کے دفتر سے منگل کی شام جاری بیان میں کہا گیا کہ بھارتی ہائی کمشنر سے ملاقات میں بھارتی ہائی کمشنر نے امن و امان کی صورتحال پر بات کی ہے. اس بارے میں ایک تفصیلی رپورٹ ہمارے پاس ہے جو کچھ دیر میں ہم آپ کے لیے پیش کریں گے. چین نے بدھ کے روز اعلان کیا ہے کہ وہ 50 ارب مالیت کی امریکی اشیاء پر محصولات عائد کرنے کا منصوبہ بنا رہا ہے جو امریکہ کی طرف سے عائد کیے گئے محصولات کا جواب ہے. ان چینی اقدامات سے 106 امریکی اشیاء پر محصولات میں 25% اضافہ کیا جائے گا، جن میں سویابین، طیارے اور کاریں شامل ہیں. چین کی وزارت تجارت نے کہا کہ یہ سوال کہ یہ محصولات کب سے مؤثر ہوں گے، اس کا انحصار امریکی محصولات کے نافذ العمل ہونے پر ہے. امریکہ کے صدر ٹرمپ نے پچھلے ماہ اپنے اس ارادے کا اظہار کیا تھا کہ وہ چینی مصنوعات پر 50 ارب ڈالر کے محصولات عائد کر رہے ہیں، اور منگل کے روز امریکی تجارتی نمائندے نے 1300 اشیاء کی ایک فہرست جاری کی تھی جن میں ایرو اسپیس، طبی اور اطلاعاتی ٹیکنالوجی کی مصنوعات شامل ہیں. امریکہ کے صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے ایک بار پھر اپنے اس موقف کو دہرایا ہے کہ شام میں امریکی فوج کا مشن پورا ہو گیا ہے اور اسے اب وہاں سے واپس بلا لینا چاہیے. منگل کو وائٹ ہاؤس میں 3 بالٹک ریاستوں کے سربراہان کے ساتھ ملاقات کے بعد مشترکہ پریس کانفرنس کرتے ہوئے صدر ٹرمپ نے کہا کہ شام میں امریکہ کی موجودگی کا بنیادی مقصد داعش کا خاتمہ تھا. ایک سوال کے جواب میں صدر ٹرمپ کا کہنا تھا کہ چونکہ یہ مقصد بڑی حد تک حاصل ہو چکا ہے، لہٰذا جلد امریکہ دوسروں کی مشاورت سے یہ فیصلہ کرے گا کہ اب آئندہ کیا کرنا چاہیے. صدر ٹرمپ نے کہا کہ وہ چاہتے ہیں کہ شام میں موجود امریکی فوجی اب وطن واپس آ جائیں. صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے منگل کے روز کہا کہ امریکہ میکسیکو سرحد کی حفاظت کے لیے فوج کا دستہ بھیجنے کا ارادہ رکھتا ہے تاکہ امریکہ میں مزید غیر قانونی تارکین وطن کو روکا جا سکے. وائٹ ہاؤس میں بلقان کے رہنماؤں کی ضیافت کے دوران اپنے خطاب میں ٹرمپ نے کہا کہ وزیر دفاع جم میٹس کے ساتھ مشاورت کے بعد ہم فوج کی جانب سے چند اقدام کرنے والے ہیں. تب تک جب تک کہ ہمارے پاس دیوار اور مناسب سیکیورٹی کا بندوبست نہیں ہو جاتا، ہم اپنی سرحد پر فوج کی مدد سے نگرانی کریں گے اور یہ ایک بڑا اقدام ہوگا. امریکی اخبار واشنگٹن پوسٹ نے منگل کے روز کہا ہے کہ پچھلے امریکی انتخابات میں روسی مداخلت کی تحقیق کرنے والے خصوصی قونصل رابرٹ ملر نے صدر ڈونلڈ ٹرمپ کے وکلاء کو پچھلے ماہ بتایا کہ باوجود کہ ٹرمپ زیر تحقیق ہیں، وہ انہیں کسی جرم کا مرتکب خیال نہیں کرتے. پوسٹ نے اپنی رپورٹ کو ان متعدد افراد کی اطلاعات پر مبنی قرار دیا جو ملر کی ٹرمپ کے وکلاء سے مارچ کے شروع میں ہونے والی ملاقاتوں سے آگاہ تھے. جاپان کے وزیر اعظم شنزو آبے اس مہینے بعد میں صدر ٹرمپ سے اپنی ملاقات میں یقین دہانی حاصل کرنے کی کوشش کریں گے. جاپانی لیڈر کا خیال ہے کہ شمالی کوریا کے ساتھ جوہری خاتمے کے لیے تیزی سے پیش رفت کرتی ہوئی بات چیت میں انہیں نظر انداز کیا گیا ہے. ٹوکیو کی صوفیہ یونیورسٹی کے پولیٹیکل سائنس کے پروفیسر کوئیچی نکانو کا کہنا ہے کہ جاپان محسوس کرتا ہے کہ وہ اس معاہدے میں کوئی کردار ادا کرنے سے تنہا رہ گیا ہے. شنزو آبے 17 اور 18 اپریل کو فلوریڈا کے مارے لاگانو گولف کلب میں صدر ٹرمپ سے ملاقات کر رہے ہیں.
یہ تھیں وہ خبریں اور رپورٹیں جو ہم نے فیس بک لائیو پر آپ کے لیے پیش کی. ویب سائٹ اور ریڈیو پر ابھی ہمارا یہ شو جاری ہے. ہمارے ساتھ رہیے گا. فیس بک لائیو سے اجازت لیتے ہیں. اللہ حافظ.